अस्सलाम वालेकुम, वेलकम है आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो जैसा कि आपको पता ही है, हमने एक सीरीज़ स्टार्ट किया कि आप अपना यूट्यूब चैनल किस तरह बना सकते हैं। तो पिछली वीडियो में हमने सीखा था कि आप किस तरह अपना यूट्यूब चैनल को कस्टमाइज़ कर सकते हैं, लोगो किस तरह लगा सकते हैं, लोगो किस तरह बना के उसके बाद आप अपलोड कर सकते हैं। बैक में जो सी कवर है वो किस तरह आप लगा सकते हैं। तो आज हम स्टार्ट करेंगे कि आप कौन सी ख़ास सेटिंग्स हैं जो उनसी आप करके तो अपने यूट्यूब चैनल के ग्रोथ में मदद कर सकते। यूट्यूबर करते हैं लेकिन बताते नहीं हैं, तो ये इंतहाई अहम सेटिंग है जो करना लाजमी होती हैं। इसके लिए आपने अपने यूट्यूब स्टूडियो में आ जाना है। तो आपने ये यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक करना है। सेटिंग्स पर क्लिक करते ही आपने चैनल पर आ जाना है। तो ये देखें, आपको ये सबसे पहले पूछेगा कंट्री या रेजिडेंस, तो मुख्तलिफ कंट्री आ जाती हैं। तो मैंने यहाँ पर पाकिस्तान सेलेक्ट कर लिया। अगर आप चाहें तो कुछ ना भी सिलेक्ट करें तो इसका कोई इशू नहीं होता, कंट्री का कोई इशू नहीं होता। आपने नीचे आ जाना है कीवर्ड्स पर। तो ये कीवर्ड्स होते हैं कि आपका चैनल किसके रिलेटेड है। तो मैं चैनल स्पोर्ट्स के रिलेटेड बना रहा हूँ, तो मैं यहाँ पर स्पोर्ट के कीवर्ड लगा लेता हूँ। इसके लिए अगर आप देखना चाहते हैं कि आपके चैनल जोन से आपके कंपटीटर हैं उन्होंने कौन से कीवर्ड इस्तेमाल किए अपने चैनल के लिए, तो कीवर्ड का ये होता है कि जब आपके सर्च इंजन में जाते हैं, लोग सर्च करते हैं, तो वो कीवर्ड जोन से होते हैं उनके रिलेटेड सर्च करते हैं। तो ये आपका चैनल सर्च में आने के लिए ये मदद करता है। तो इसके लिए अगर आप देखना चाहते हैं कि आपके जोन से कंपटीटर हैं उन्होंने क्या सर्च किया, तो उसके लिए आपने आ जाना न्यू टैब में। आते ही आपने सर्च कर लेना है vidIQ। vidIQ एक्सटेंशन फॉर क्रोम, ये आपने सर्च कर लेना है। और यहाँ पर एक्सटेंशन फॉर क्रोम पर आते ही आपने क्लिक कर लेना है इंस्टॉल क्रोम एक्सटेंशन। तो ये आप एक्सटेंशन पर आ जाएंगे, आपने ऐड टू क्रोम पर क्लिक करना है। तो ये थोड़ी देर बाद डाउनलोड हो जाती है। जो सी एक्सटेंशन है वो डाउनलोड हो चुकी है। तो मैं यहाँ पर आ जाऊँगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपने vidIQ फॉर यूट्यूब पर क्लिक करना है। तो ये यहाँ पर शो हो जाएगी। तो इसको आपने अब करना क्या है, इसको यहाँ से कट कर लेना है, यूट्यूब चैनल पर आ जाना है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप अपने किसी दूसरे जीमेल वाले यूट्यूब चैनल पर लगाएं, इस पर ना लगाएं vidIQ जो सा ये वाला सॉफ्टवेयर है, क्योंकि कोई गारंटी नहीं है ना यूट्यूब का अब इसको डिटेक्ट कर ले और कुछ भी हो सकता है। तो हम रिस्क नहीं लेंगे अपने चैनल पर। तो आपने किसी और जीमेल पर जो सा है ना वो आपने इसको डाउनलोड करके लगा लेना है। वही चीज़ जो मैं आपको यहाँ पर बताऊँ ऐसे ही आपने सर्च कर लेनी है, तो आपको वहाँ पर भी शो हो जाएगा। तो जैसा कि मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ स्पोर्ट्स चैनल, देखें ये काफ़ी सारे स्पोर्ट्स चैनल जो से है ना मेरी सर्च में आ गए हैं। तो मैं यहाँ पर vidIQ पर क्लिक करता हूँ। आपने इस पर क्लिक करने से पहले आपने इसको साइन अप पर क्लिक करके साइन अप कर लेना है। तो मैंने अपने यहाँ पर vidIQ को साइन अप कर लिया। तो मैं अब इसको कट कर देता हूँ। तो ये देखें साथ ही वो जोन सा है सारी डिटेल्स शो कर रहा है। vidIQ दो चीज़ों के लिए इस्तेमाल करेंगे, तो आपको बता देता हूँ चैनल का टैग कहाँ से लेना है। उसके बाद मैं नेक्स्ट आपको दूसरा भी बताऊँगा कि आपने इसको अच्छी तरह से इस्तेमाल कैसे करना है, तो मैं साथ साथ आपको बताते रहूँगा। तो आपने यहाँ पर चैनल पर आ जाना है। आपने चैनल पर आते ही ये नीचे आ जाना है। तो ये देखें ये सारी डिटेल शो कर रहा है आपको चैनल के बारे में। तो यहाँ पर आ जाना है चैनल टैग्स। तो ये देखें ये जो से चैनल टैग्स है ना, चैनल टैग का मतलब है कि चैनल पर उसने अपने पर कौन कौन से जोन से हैं हैश टैग वो इस्तेमाल किए हैं। तो आप अगर आप यही टैग इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर ये टैग कॉपी करें, कॉपी करने के बाद यहाँ पर पेस्ट कर दें और ये खुद ब खुद जोन सा एंटर हो जाएगा। तो आपने जोन सा आपको इसमें से टैग चाहिए तो ये आपने चैनल का टैग कॉपी करना है और यहाँ पर जाके पेस्ट कर देना है। तो इस तरह आसानी से अगर आपको खुद टैग नहीं पता कि आपके चैनल के लिए कौन से इस्तेमाल हो सकते हैं, तो आप अपने कंपटीटर को ले लें, उसके जोन से आप टैग इस्तेमाल कर सकते हैं, या दो तीन चैनल ले लें उनके कुछ अच्छे अच्छे टैग जोन से आपको अच्छे लगें
وہ آپ استعمال کر لیں تو اس میں بھی کوئی ایشو نہیں ہوتا۔ تو میں یہاں پر 2-3 ٹیگ لے لیتا ہوں۔ تو میں نے یہاں پر کچھ ٹیگ جو سے وہ لے لیے ہیں۔ اب میں ان کو سیو پر کلک کر دیتا ہوں تاکہ یہ سیو ہو جائیں۔ سیو پر کلک کرتے سیٹنگ جو سے سیو ہو گئی ہے۔ میں نے دوبارہ واپس آ جانا چینل پر، اور اب یہاں پر آ جانا ایڈوانس سیٹنگ پر۔ ایڈوانس سیٹنگ پر آتے ہی آپ کو سب سے پہلے پوچھے گا کہ کیا یہ کٹ کے لیے بنا ہے، تو آپ نے یہاں پر نو کرنا ہے۔ یہ چینل جو سا اگر آپ کا کٹ کے لیے بنا ہے تو آپ نے یہ کٹ پر کلک کرنا ہے، لیکن یاد رہے کہ اگر آپ نے کٹ پر کلک کیا تو یہ یوٹیوب پر نہیں آئے گی ویڈیو، یہ یوٹیوب کڈز ہے جو یوٹیوب کی الگ سے ویب سائٹ ہے تو وہاں پر شو ہوگی۔ تو اگر آپ کٹ کے لیے بنانا چاہتے ہیں تو یہ آپ نے یس پر کلک کرنا ہے، لیکن ہم یہاں پر کٹ کے لیے چینل نہیں بنا رہے، تو میں یہاں پر نو دس از چینل از ناٹ میڈ فار کڈ پر کلک کر دیتا ہوں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ کلپ کارٹ آپ کی ہر ویڈیو میں شو ہو تو آپ نے اس کو لو کر دینا، اگر نہیں کرنا تو آپ نے اس کو جو سے ان ٹک بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہاں پر میں نیکسٹ آ جاتا ہوں چینل کے فیچر پر۔ تو آپ نے یہاں سے یہ کرنا ہے، کم از کم آپ نے یہ 2 چینل فیچر تو لازمی آپ نے انیبل کرنے ہیں۔ ایک ہوا ہے تو نیکسٹ آپ نے دوسرا کرنا ہے، تو تیسرا خود بخود ہی انیبل ہو جائے گا۔ تو دوسرے چینل فیچر کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنا فون نمبر ویریفائی کرنا ہے۔ اگر آپ کا فون نمبر ویریفائی ہو جاتا ہے تو یہ فیچر آپ کا ایلیجیبل ہو جائے گا، تو نیچے والا خود بخود ہی ہے نا، نیچے والا خود بخود ہی ایلیجیبل ہو جائے گا۔ تو اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کا چینل ہیک ہونے کے بہت زیادہ چانسز کم ہو جاتے ہیں۔ تو آپ نے یہ سیٹنگ کر کے آپ نے سیو پر کلک کر دینا ہے۔ سیو پر کلک کرتے ہی آپ نے دوبارہ اپنی سیٹنگ پر آنا ہے۔ تو نیچے والی چیزیں آپ نے دیکھ لینی ہیں، اپلوڈ ڈیٹیلز۔ اب یہ اپلوڈ ڈیفالٹ ہے، یہ اپلوڈ ڈیفالٹ پر آپ نے اپنی چینل کا ٹائٹل لکھ دینا ہے۔ جیسا کہ آپ چاہتے ہیں کہ ہمارے ہر ویڈیو پر کوئی نہ کوئی ٹائٹل ہو جو ہم ہمیشہ کے لیے رکھیں کہ ہمیں لکھنے کی بار بار ضرورت نہ پڑے، تو آپ وہ یہاں پر لکھ سکتے ہیں۔ نیچے ڈسکرپشن بھی ہے کہ ہر ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن آئے تو وہ بھی آپ لکھ سکتے ہیں۔ تو یہ آپ کے چینل کی ہر ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن آ جائے گی، تو آپ بعد میں اس میں تھوڑی سی ایڈیٹنگ کر کے تو آپ اس کو اپلوڈ کر سکتے ہیں، یہ آپ کا ٹائم سیو کرے گی۔ تو میں اس کو یہاں پر ایسے ہی چھوڑ رہا ہوں۔ تو آپ نے ویزیبل پر کلک کرنا ہے، تو یہاں پر آپ نے بتانا ہے کہ آپ ہر ویڈیو کو پبلک کرنا چاہتے ہیں، پرائیویٹ یا ان لسٹ۔ تو میں یہاں پر اس کو ایسے ہی چھوڑنا چاہتا ہوں، کیونکہ یہاں پر اس کو ایسے ہی چھوڑ رہا ہوں، آپ اپنا دیکھ کے رکھ سکتے ہیں، نہیں تو آپ اس کو ایسے ہی چھوڑ دیں، ہر ویڈیو کے بعد آپ اس کو پبلک کر لیں خود بخود۔ تو یہاں پر ٹیگز ہیں، یہ ٹیگز وہ ہیں جو آپ کو ہر یوٹیوب ویڈیو کے لیے ٹیگز ہیں وہ استعمال کرنے ہیں۔ تو وہ یہاں پر آپ ٹیگز پرماننٹ بھی آپ چاہتے ہیں کہ ہر ویڈیو میں یہ والے ٹیگز تو آئیں، تو اس کے لیے آپ نے وہ یہاں پر لگا دینی ہے۔ اگر آپ نہیں چاہتے تو آپ اس کو بھی ایسے ہی چھوڑ سکتے ہیں۔ تو میں اس کو ایسے ہی چھوڑ رہا ہوں، اگر آپ لکھنا چاہتے ہیں تو یہ کر لیں ویل اینڈ گڈ۔ تو آپ نے نیکسٹ آ جانا ہے ایڈوانس سیٹنگ پر۔ ایڈوانس سیٹنگ پر کلک کرتے ہی آپ نے الو چیپٹر اینڈ کیم اس کو کلک کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اپنی کیٹیگری چوز کر لینی ہے چینل کی۔ تو چینل کی کیٹیگری چوز کرنا ضروری ہے، کیونکہ یہ یوٹیوب پھر اس کیٹیگری کی سرچ میں آپ کا چینل آئے گا، نہیں تو ایسے ہر کیٹیگری میں آئے گا تو آپ کا چینل کبھی بھی سرچ میں نہیں آ سکتا۔ تو میرا چینل سپورٹس کے ریلیٹڈ ہے، تو میں نے اس کو سپورٹس پر کلک کر دیا۔ تو اگر آپ کریٹیو کامنٹ کرنا چاہتے ہیں کہ کوئی بھی آپ کی ویڈیو استعمال کرے دوبارہ ری اپلوڈ کر سکے یوٹیوب پر، تو آپ اس پر کلک کر دیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا کنٹینٹ آپ کے پاس ہی رہے تو آپ نے اسٹینڈرڈ یوٹیوب لائسنس پر کلک کر دینا۔ تو اس کے بعد آپ نے اگر آپ چاہتے ہیں کہ ویڈیو کی لینگویج ہے وہ آپ خاص رکھنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ نے لینگویج پر کلک کر کے اپنی لینگویج رکھ دیں۔ اگر آپ ٹائٹل ڈسکرپشن کی لینگویج سیپریٹ رکھنا چاہتے ہیں تو آپ یہ بھی سیپریٹ کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ پر کلک کرنے کے بعد آپ نے اس کو سیو کر دینا ہے۔ اس کو سیو کرنے کے بعد آپ نے دوبارہ سیٹنگ پر آ جانا ہے، پرمیشن کمیونٹی یا یہ آپ نے نیچے ایسے ہی رہنے دینا، آپ نے ایگریمنٹ تھوڑا سا پڑھ لینا اور بیک پر آ جانا۔ تو یہ تھی کوئی خاص سیٹنگ جو آپ اپنے یوٹیوب پر کر سکتے ہیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔